अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जुल्म जितना भी बढ़ जाए, आखिर एक दिन उसको शिकस्त होनी होती है। राणा सनाउल्लाह साहब के केस में, जो कि इमरान खान की ज़ाती ख्वाहिशात पर, इंसान के अंदर जो एक शैतान बैठा होता है ना, इमरान खान तो खुद पूरे का पूरा शैतान है ना। ये इमरान खान की शैतानी सोच की अक्कासी थी राणा साहब की गिरफ्तारी। और फिर जो जो जुल्म उन पर किए गए थे ना, ये इंसान नहीं, ये किसी शैतान के दिमाग की चीजें थी कि इमरान खान साहब खुद इसको हैंडल कर रहे थे, इमरान खान साहब खुद इसको डील कर रहे थे। और ये इमरान खान की ख्वाहिश पर बनाया गया था, और जितने भोंडे अंदाज में, फ्रस्ट्रेशन में बनाया गया था ना, वो आपके सामने है। पहले जरा मैं चाहता हूं कि पूरा वीलॉग करने से पहले आपको शुरू में वो जरा बड़े बड़े दावों वाली वीडियो सुना दूं, ताकि मुझे उस पर आगे आपसे बात करने में आसानी होगी। पहले ये शहरयार खान के दावे सुने जरा। चीज तमाम सबूतें जो सबूत है हमारे पास वो इंशाल्लाह इंटैक्ट हैं, और वो तमाम चीजें पेश की जाएंगी। गाड़ी की मूवमेंट, गाड़ी के नंबर प्लेट्स, 3 दफा उनके साथ फैमिली मेंबर्स थे, फीमेल, नहीं रोका गया। सलाम है इन पूरी इनकी फोर्स को कि इन्होंने फैमिली और हमारे जो नॉर्म्स एंड वैल्यूज को सामने रखे कि फीमेल है, नहीं अभी हाथ डालना। उस वक्त हाथ डाला, और तमाम चीजें आप जो आपके ज़हन में है ना, सब कोर्ट में पेश की जाएंगी। एक चीज आप ज़हन में रखें, अभी जज्बात में आके नाम ले लें और ये करें वो करें, वो जो इसमें तमाम मुलव्विस लोग हैं, अगर उनकी औलादों को कल हो जाए, कौन आप में से कोई जिम्मेदारी लेगा? खुदा के लिए प्लीज, ये किसी की जिंदगी का सवाल है, एक का नहीं, इनसे बहुत सारे, और इनसे जुड़े हुए जो नाम है, आज हम आपको सारी डिटेल दे दें तो वो तो कल को पता चले सारे बाहर जाना चले जाएं। ये सेंसिटिव इशू है, इसमें कौम को आगाह करना है कि अब होली काउस कोई नहीं है। जी अफरीदी साहब ने जो जो इसमें दावे किए थे ना, वो जाके बार एक एक करके हम उनका पोस्टमार्टम करेंगे, लेकिन जान अल्लाह को देनी है, और सबूत एक एक पास है, और वीडियो सबूत हमारे पास है। अदालत के पास कोई चॉइस नहीं होगी कि वो राणा सनाउल्लाह साहब को फांसी देगी। ये वो थी बातें जो उस वक्त मीडिया पर हमें सुनाई जाती थी। लेकिन शायद फिरौन उस वक्त का, शैतान उस वक्त का, इमरान खान को ये था कि वो शायद सारी उम्र इक़्तिदार में रहेगा, और जैसे जैसे वो सोच रहा है वैसे वैसे कर लेगा। इमरान खान की वो तकरीर याद है ना कि राणा सनाउल्लाह तुम्हें मूंछों से पकड़कर मैं जेल में डालूंगा, तो वो उन्होंने मूंछों से पकड़कर जेल में डालने वाली बात अपनी पूरी की थी। उन्होंने राणा साहब को जेल में तो डाल दिया था, लेकिन राणा साहब का हौसला और हिम्मत, राणा साहब की फैमिली का हौसला और हिम्मत, राणा साहब की बीवी का हिम्मत और हौसला, राणा साहब के बच्चों का हौसला हिम्मत जेल में ना डाल सके। वो शेर की बच्ची तन तनहा बाहर निकली। और इवन उसके बाद राणा साहब के जो दामाद हैं, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं शहरयार खान राणा साहब, उन उन पर भी मुकदमात बनाए गए थे, लेकिन झुका नहीं सके, बल्कि मजीद उनको तगड़ा कर दिया। मैं जरा थोड़ी सी आपको इसकी तारीख बताता चलूं। ये 24 दिसंबर 2019 को जमानत हुई थी, और 1 जुलाई 2019 को इमरान खान ने फ्रस्ट्रेशन में आकर ये केस बनाया, मुजाहरा किया, और राणा साहब पर 15 किलो हीरोइन डाल दी कि वो अपनी गाड़ी में 15 किलो हीरोइन जो है, जो कि अफगानिस्तान से आई है, और अफगानिस्तान से वो फैसलाबाद तक पहुंच गई है, लेकिन फैसलाबाद से आगे लाहौर लाने में उन लोगों को बड़ी मुश्किलात पेश हो रही थी, तो इसलिए राणा साहब अपनी गाड़ी में लेके आ रहे थे। यहीं पर आप पर इतनी बड़ी लानत बनती है कि आप सोच नहीं सकते इमरान खान साहब, कि अगर आप कह रहे हैं कि अफगानिस्तान से वो आ गई है, तो लाहौर डिलीवर करने में क्या प्रॉब्लम है? जो जिसको देनी है उसको दे। लेकिन क्योंकि ये फ्रस्ट्रेशन वाला, मैंने आपको बताया ना कि ये एक इंसानी शैतान जो है नमा इमरान खान, उसके दिमाग की सारी कहानियां थी कि उसको, क्योंकि उसने वादा किया हुआ था राणा साहब को जेल में डालने का, तो वो डाला। और फिर आगे जाके ये भी कहा गया कि राणा साहब का जो तल्लक है ना, वो किसी बहुत बड़े इंटरनेशनल माफिया के साथ है। ये भी आगे जाके हमें बताया गया, और वो इंटरनेशनल माफिया जो है वो बाद में हमें कोई नजर तो नहीं आया, वो सिर्फ हमें शहरयार अफरीदी की बातों में, प्रेस कॉन्फ्रेंसों में नजर आया, वो हमें कौमी असम्बली के इजलास में नजर आया, लेकिन वो हकीकत में हमें कहीं नजर नहीं आया। दूसरी तरफ शहरयार ने कहा था कि मैंने जान अल्लाह को देनी है, और राणा साहब के खिलाफ वो कहते थे कि मेरे पास गवाहियों की लंबी लाइनें लगी पड़ी हैं, लेकिन कोई भी गवाही ना लेके आए, और कहते थे कि मेरे पास वीडियो सबूत है, राणा साहब के डील करते हुए मेरे पास सबूत है, राणा साहब की गाड़ी से हीरोइन निकालते हुए मेरे पास सबूत है, मुख्तलिफ चीजों के जो वीडियो सबूत है वो हमारे पास है। जज के पास कोई ऐसी चीज होगी नहीं कि वो राणा साहब को छोड़ सके। राणा साहब को तो सजाए मौत होगी, और फिर उसके बाद वो पता नहीं ड्रग्स डीलरों की कहानियां, और जो ड्रग्स लेते हैं उनकी कहानियां, और उन माँ बाप के रोने,
قصے کہانیاں کیا کیا نہیں سنایا کرتے تھے. اور مزے کی بات پتہ ہے کیا ہے؟ جس قبیلے سے ان کا تعلق ہے یا جس جگہ یہ رہتے ہیں، بس میں اس کے بارے میں کچھ بات نہیں کرنا چاہتا. ڈرگز آپ کے ذہن میں آئے گا تو یہ ساری سٹوری آپ کے ذہن میں آ جائے گا کہ یہ خود کہاں سے ہے اور یہ کیا کرتے ہیں اور ان لوگوں کے کیا کام کاروبار ہیں اور پورے پاکستان میں ڈرگز کہاں سے آتی ہے، کون لے کے آتا ہے، یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کی گرفتاری کے بعد ایک بھی ثبوت عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکا. ایک سنگل ثبوت پیش نہیں کیا جا سکا سوائے اس کے کہ عدالتوں کی کارروائیوں کو صرف لٹکانے کے لیے مختلف ہتھ کنڈے استعمال کرتے رہے. لیکن کیونکہ اب عمران خان صاحب کا عدالتوں پر پریشر نہیں ہے تو اب عدالتوں میں وہ کیس جو عمران خان صاحب کے دور میں بنائے گئے تھے اور ان پر مختلف اپوزیشن کے رہنماؤں کو گرفتار کیا جاتا تھا، جیلوں میں ڈالا جاتا تھا اور کیس کو لمبا کرنے کے لیے مختلف ہیلے بہانے کیے جاتے تھے، اب وہ اینی مور کر نہیں سکتے. تو اس لیے وہ تمام کیس جو ہیں ان سے وہ لوگ بری ہو رہے ہیں. رانا صاحب کی ضمانت کی درخواست کہ جو جج ہے نا ان کو واٹس ایپ پر تبدیل کیا جاتا تھا. یہ ظلم اور زیادتیاں کی گئی ہیں کہ کسی بھی طرح سے رانا صاحب کو چھوڑنا نہیں ہے. پھر لاہور ہائی کورٹ 24 دسمبر 2019 کو رانا صاحب کا ضمانت پر رہا کر دیا کہ جیسا کہ میں شروع بتا چکا ہوں. آج ANF کے وہ 2 ملازمین جن کو گواہ بنا کر پیش کیا تھا انہوں نے منشیات کے برآمد کیے. وہ جو 2 ملازم تھے نا وہ گواہ تھے کہ ان دونوں نے اپنے ہاتھوں سے رانا صاحب کی گاڑی سے منشیات نکالی ہے. یہ وہ 2 گواہ تھے جن پر یہ سارا کیس چل رہا تھا. انہوں نے رانا صاحب کے حق میں گواہی دے کر ان کو بری کرا دیا. انہوں نے کہا جی ہمیں بالکل اس وقت کی ہے جو حکومت ہے نا انہوں نے بلیک میل کیا تھا، انہوں نے ہمیں اکسایا تھا، انہوں نے ہمیں لالچ دیے تھے اور ہم نوکری کے ڈر سے کہ ہماری نوکری نہ چلی جائے، ہمارے بچے روڈ پہ نہ آ جائیں. اور ظاہر ہے حکومت کا ڈر تھا، اگر ہم یہ نہیں کرتے تو اس وقت کے جو وزیر تھے وہ ہمیں جو دھمکیاں دیتے تھے، جو ہمارے ساتھ وہ کرنا چاہتے تھے، وہ اس سے ڈر کر ہم نے یہ کیا تھا. اور کیونکہ ایسی کوئی چیز نہیں تھی، ہم نے کسی قسم کی کوئی ڈرگز جو ہے وہ رانا صاحب کی گاڑی سے نہیں نکالی تھی، یہ سارا جھوٹ تھا. تو اس لیے ہم اپنی اس وقت کی اس فیل پر بھی معافی مانگتے ہیں. ہم نے کوئی جو ہے وہ ڈرگز نہیں نکالی. تو یہ 2 گواہین تھے صرف وہ ویڈیو وہ پتہ نہیں کیا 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 ہوتے یہ 2 تک آ گئی تھی اور 2 وہ بھی سچ کی گواہی دے کر وہ بھی انہوں نے رانا صاحب کو بری کروانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا. رانا صاحب کی جیل میں ہر طرح کے ظلم عمران خان کی تسکین حاصل تھے. مجھے وہ یاد ہے کہ رانا صاحب کی جو بیرک تھی جہاں پر وہ لیٹتے تھے ان کو جو سہولت دی گئی تھی وہ صرف ایک دری تھی. اس کے علاوہ وہ ایک پیشنٹ تھے، شوگر کے مریض تھے، بہت سارے دوسرے مسئلے مسائل تھے ان کے ساتھ، آنکھ کا ان کے مسئلہ تھا. ان کو ایک دری دی گئی تھی. میں نے خود رانا صاحب کے منہ سے یہ بات سنی اور وہ جو دری تھی اس کے اوپر تکیہ کوئی نہیں تھا. اب اندازہ کریں کہ ایک جس عمر میں رانا صاحب ہیں اور ان کی کچھ ان کی بیماریاں بھی ان کے ساتھ اور ان کو صرف ایک دری دے دی جائے اور پھر یہ بھی ظلم دیکھیں کہ اس دری کے اوپر چینی پھینکی جاتی تھی. تو اب پوچھا جی چینی کیوں پھینکتے تھے؟ وہ کہتے تھے جی کہ چینی پھینکیں گے تو چونٹیاں جو ہیں وہ اس دری کے اوپر آ جائیں گے اور آپ لیٹ نہیں سکیں گے. آپ خود اندازہ کریں ذرا کہ کس ظلم اور زیادتی کی انتہا ہے کہ جو لیٹنے کے لیے دری دے رہے ہیں اس پہ چینی دے. اور کہتے تھے کہ ایک کیمرہ لگا ہوتا تھا اور اس میں جو رانا صاحب کو تکلیف ہو رہی ہوتی تھی وہ عمران خان صاحب لائیو بیٹھ کر دیکھتے تھے، تسکین ہوتی تھی. دیکھیں نا یہ ایک بیمار ذہن انسان کا مالک ہے کہ جو یہ ظلم کر رہا ہے وہ ساتھ میں یہ دیکھ کر خوشی تسکین محسوس کر رہا ہے. یہ عمران خان صاحب وہاں بیٹھ کے دیکھا کرتے تھے اور کہتے ہیں کہ ان کی جو جیل میں جو بستر ترک نہیں دیا گیا لیکن میں رانا صاحب کی ہمت اور جرت کو سلام کرتا ہوں. میں ان کی بیگم کو، ہماری بھابھی کو، میں رانا شہریار کو، ان کے بیٹے کو اور ان کی بیٹی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو کسی بھی لیول پر یا کسی بھی لمحے ڈگمگائے نہیں. انہوں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ جس طرح دیدہ لری سے کھڑی ہوئے اس میں بالکل ان کا خراج تحسین بنتا بھی ہے. رانا صاحب نے جس بہادری سے یہ جنگ لڑی اس کی مثال نہیں ملتی. دیکھیں بہت سارے دوسرے لوگوں کو بھی پکڑا گیا لیکن یہ ظلم اور زیادتیاں نہیں کی گئی جو رانا صاحب کے ساتھ کی گئی اور ان کی فیملی کے ساتھ کی گئی. بعد میں ان کے بیٹے رانا شہریار خان پر مقدمہ بنایا گیا، ان کو بھی جیل میں ڈالا گیا. گھر میں ایک ہی بچہ ہے جو ان کے پیچھے آ سکتا تھا، جو وکیلوں کے پاس جا سکتا تھا، جو لڑائی لڑ سکتا تھا، اس کو بھی اریسٹ کر لیا، اس کو بھی گرفتار کر لیا اور سوچا یہ کہ پیچھے ایک اکیلی عورت رہ گئی ہے، مرد دونوں ہم نے جیل میں ڈال دی ہیں تو وہ گھبرا جائے گی. لیکن ان کو شاید اندازہ نہیں تھا کہ ہماری وہ بہن جو ہے وہ رانا صاحب کی بیوی ہیں اور رانا صاحب کی جو بیوی ہوگی کیا وہ ان عمران خان جیسے مداریوں سے اور شہریار خان
میں اب لفظ کوئی الٹا نہ استعمال کر دوں، کیا وہ ان سے گھبرا جائیں گی؟ نہیں ہو سکتا تھا. تو ہماری اس بہن نے جو جنگ لڑی، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو خوش رکھے. آج کا دن رانا صاحبان کے لیے بڑا خوشی کا دن ہے. ہماری مبارکبادیں ان کو ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے خاندان پر مزید اسی طرح کی رحم کرے، کامیابیاں کرے. اور جس طرح وہ عزت آج بری ہوئے ہیں، ہماری تمام نیک تمنائیں اور خواہش ان کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات خوش رکھے تمام دوستوں کو، سننے والوں کو بھی. اور عمران خان جیسے شیطان کو اللہ تعالیٰ کی ذات غارت کرے، اور اس کو ایک ایک جو اس نے ظلم کیا ہے اس کا بدلہ کم از کم اس کو ضرور ملے. خدا حافظ.